امام المتقین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے بچپن ہی سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت گزاری اور آہوزاری کے مناظر اپنی آنکھوں میں بسا لیے تھے، جس کا اثر ان کی طبیعت میں حد درجہ پایا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ بہت بڑے عابد و زاہد تھے۔ عبادات میں نماز کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز سے انتہائی محبت تھی۔ نماز میں ایسے انہماک اور یکسوئی سے کھڑے ہوتے کہ کسی دوسری طرف خیال تک نہ فرماتے۔ ایک مرتبہ جنگ کے دوران آپ کی پنڈلی میں تیر لگ گیا۔ ماہر طبیبوں نے تیر نکالنے کے لیے بہت جتن کیے مگر مقصد میں ناکام رہے۔ آپ نے فرمایا، میں اس درد میں بے حد لذت محسوس کر رہا ہوں۔ تیر نکالنے کی تمام تدابیر ناکام ہو چکی تو امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب آپ نماز ادا کر رہے ہوں تو یہ بآسانی نکالا جا سکتا ہے۔ چنانچہ جب آپ نماز میں مہو ہوئے تو تیر نکال لیا گیا۔ آپ بدستور نماز میں مشغول رہے۔ فارغ ہوئے تو لوگوں نے کہا، حضرت نماز کا آدھا فرما لیں کیونکہ آپ کا تیر نکال لیا گیا ہے، دیکھیے آپ کی پنڈلی سے ابھی خون جاری ہے۔ آپ نے فرمایا، مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں چلا۔ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔